बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबले के साथ मैं हूं सरवत वली। रौफ क्लास्टा आमिर मतीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट में पैनामा केस की धुआंधार समात, 18 करोड़ अवाम के जहनों में उठने वाले अहम सवालात का सुप्रीम कोर्ट ने वज़ीर आज़म से जवाब तलब कर लिया। मखदूम अली खान के अमरीका से लेकर बांग्लादेश तक के कवानीन के हवाले बेसूद साबित हुए। क्या वज़ीर आज़म के वकील ने शरीफ फैमिली को बचाते बचाते मजीद मुश्किलात खड़ी कर दी हैं? वक्त गुजरने के साथ साथ रहमान मलिक की शरीफ फैमिली के हवाले से मनी लॉन्ड्रिंग की रिपोर्ट भी अहमियत इख्तियार करती चली जा रही है। आने वाले दिनों में ये रिपोर्ट कितनी अहम साबित होगी और शरीफ फैमिली के लिए क्या मसाइल खड़े कर सकती है, इस पर बात करेंगे। शरीफ खानदान के वो 45 मेंबरान आखिर कौन से हैं जिन्हें बैंक ऑफ ओमान से करोड़ों रुपए गैर मुल्की ज़र्रे मुबादला के नाम पर लाहौर भिजवाए गए? इसकी तमाम तर तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। साथ ही साथ नून लीग के पार्टी रहनुमाओं की भी बात करेंगे जो कि बिफर चुके हैं। इमरान खान के बाद जमात इस्लामी के सरबराह सिराजुल हक भी ज़ेरे एताब नजर आए। अदालत से लेकर मीडिया तक खौफनाक चढ़ाई कर दी गई है। हुकूमती वज़रा अदालत से बाहर आकर केस की कार्रवाई की बजाय सियासी बयानबाजी करने लगे हैं। हुक्मरान जमात की मीडिया टीम भी सब्र और इखलाकियात का दामन छोड़ने लगी है। आखिर क्यों? और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में कराची शहर की भी बात करेंगे कि पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट दोनों ने ही बिलाखिर कराची की लुटिया डुबो दी है। रोशनियों का शहर कराची कच्ची आबादियों से लेकर पोश इलाकों तक गंदगी का ढेर बन चुका है। इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले आमिर साहब, पैनामा केस की आज की प्रोसीडिंग बड़ी धुआंधार रही, अहम सवालात उठाए गए, आपको क्या लग रहा है आगे क्या होगा? मैं समझता हूँ आज केस जो है नून लीग के लिए, प्राइम मिनिस्टर के लिए बड़े खतरनाक सफ़र पे चल पड़ा है। खतरनाक था आज वो इस तरह के, इससे पहले ये ख्याल किया जा रहा था कि मखदूम अली खान 3-4 रोज से वो अपनी बयान कर रहे थे, सारा केस को डिफेंड कर रहे थे, तो हमारा ख्याल था कि वो अब बस कंक्लूड करने वाले हैं, इख्तिताम पजीर उनकी सारी डिफेंस हो रही है, दफा। मगर अभी जाके एक तो उनकी दफा का जो उन्होंने मेन प्लान लिया हुआ था कि प्राइम मिनिस्टर की 2-3 स्पीचेस का कि उसमें कोई झूठ नहीं है, तजाद नहीं है, और फिर उन्होंने ये दफा ली हुई थी कि अगर है भी तो इस्तिस्ना है 86 आर्टिकल 66 के तहत। तो वो दोनों तकरीबन एक तो दोबारा वो रिजेक्ट ही हो गई हैं। अदालत ने कहा है कि वो तीनों स्पीचेस वापस लेके आए, दोबारा हम देखेंगे, और अगर वो मान भी लिया जाए कि एक लिमिटेड सी इस्तिस्ना है तो अभी शवाहिद के तौर पे वो इस्तेमाल हो सकता है। एक दूसरा जो असल ख़तरनाक आज हुआ है वो ये है कि इसके केस के जो मनी लॉन्ड्रिंग और मनी ट्रेल जो दिखानी थी, वो अपार्टमेंट्स लंदन के ख़रीदने के, वो पेंडोरा बॉक्स जो है ना वो आज खुल गया और नए सवालात निकल आए हैं। बड़ी ख़तरनाक नहज पे चल गया ये केस कि आज ये क्वेश्चन हुआ कि प्राइम मिनिस्टर को जो उनके साहबजादे हुसैन नवाज ने 52 करोड़ रुपया जो किस्तों में भिजवाया, तो उस पर ये सवालात अदालत की तरफ से आए कि ये बहुत बड़ी रकम है, और नॉर्मली हमारे यहाँ बाप बेटे को देता है, बेटा बाप को, और बाप कोई गरीब आदमी भी नहीं है, पाकिस्तान का अमीर तरीन आदमी है, प्राइम मिनिस्टर है, सो उनकी ये भी नहीं है कि वो उनके यहाँ कोई फाका कशी चल रही थी। तो ये तोहफे बहुत बड़े हैं। और सिराजुल हक साहब के बकौल तो ये इतने पैसे तो रियासतें भी रियासत को नहीं देती जितने ये तोहफों में जा रहे हैं। उसके फिर उसको जिस तरीके से पेश किया गया कि वो 52 करोड़ रुपए आया, फिर उसमें से प्राइम मिनिस्टर ने अपनी साहबजादी मरियम बीबी को उनके नाम पे जायदाद खरीद ली, फिर बेटे ने बहन को भी पैसे भेज दिए, उन्होंने वालिद साहब को वो पैसे वापस कर दिए, और वो जो जिस तरीके से वो डील भी हुई कि अदालत ने खुद पकड़ा कि वो स्टैम्प पेपर जिस पे वो डील हुई थी वो मार्च में लिया जा रहा है, जबकि सेल डीड जो है वो फरवरी की है। वो एक जालसाजी अलहदा पकड़ी गई। और ये इससे पता चल रहा है कि अदालतें कितने गौर से देख रही हैं, छोटी छोटी चीज़ें भी इनकी गौर से देख रही हैं। और असल ख़तरनाक इसका पहलू ये था कि इसका मुकाबला जो है ना, वो अदालत ने जो रहमान मलिक साहब ने केस मनी लॉन्ड्रिंग का हुदैबिया के हवाले से पेश किया गया है, जिसका हम डिटेल्ड जिक्र कर चुके हैं, और क्लासा साहब शायद आज भी उसकी तफसील बताने वाले हैं कि उसके अंदर एग्जैक्टली यही पैटर्न रहा है कि यहाँ से हवाला हुंडी के पैसे बाहर गए और फिर रिश्तेदारों के थ्रू जो है वो बुलाए गए, और वो हल्फिया बयान इसहाक डार साहब का आ चुका हुआ है। और अदालत ये कह चुकी हुई है कि अगर वो कैश नहीं भी हुआ, एक तो नैब का खिलाफ एक्शन होना चाहिए,
دوسرا اس کی ویلیڈیٹی ہے وہ ثبوت کے طور پہ موجود ہے, اور تیسرا اس کے اندر تمام رسیدیں, بینک اکاؤنٹس, نام, سب کچھ موجود ہے. بالکل. تو یہ پیٹرن وہی لگ رہا ہے. تو انہوں نے عدالت نے یہ آج کوشچن ریز کیا ہے کہ آیا یہ کچھ منی لانڈرنگ تو نہیں یہاں پہ ہو رہی, یہ اسی طریقے کا ایک کیس نظر آتا ہے. یہ بلیک منی کو وائٹ کرنے کا. اس سے کیا ہے, نئے سوالات آ جاتے ہیں کہ اس سے ایک تو یہ ڈائریکٹلی منی لانڈرنگ والا ایک کیس اسٹیبلش ہو رہا ہے, یہ پہلو نکل رہا ہے. دوسرا اس سے اگر وہ دوبارہ اسحاق ڈار صاحب کا حلفیہ بیان کھل جاتا ہے تو اس کے اندر ساری تفصیلات موجود ہیں. وہ آج تک 10-20 سال سے دبا ہوا تھا, اور ہو سکتا ہے کہ اس اسٹیج پہ رحمان ملک صاحب کو بلا لیا جائے, جتنے مرضی وہ بھتیجوں کی شادیاں کروا لے. پھر تیسرا سب سے امپورٹنٹ, عدالت نے یہ پوچھا ہے کہ یہ حسین نواز صاحب کے پاس اتنے کون سے پیسے ہیں کہ 52 کروڑ روپے وہ اپنے والد صاحب کو بھجوا رہے ہیں 4 سالوں کے اندر. تو اس پہ عدالت نے کہا ہے کہ ان کی اور بھی جائیدادیں ہیں. انہوں نے کہا جی اور بھی جائیدادیں ہیں, صرف ایک سٹیل مل نہیں ہے. اور میرا خیال ہے اگر عدالت نے یہ کہا کہ بچے اپنے ساری عدالتیں جتنی بھی ان کی جائیداد ہے اور ایسٹس ہیں وہ اس کی تفصیلات بھیجیں, کیونکہ کوشچن یہ ہو گیا ہے کہ وہ ساری جائیدادیں شاید یہاں سے اختیارات کا غلط استعمال ہو کے یہیں سے منی لانڈرنگ کا حصہ تو نہیں ہے. تو وہ اس میں پھر پتہ نہیں کیا کیا جائیدادوں کی تفصیل آئے گی. اور اس میں ایک ون ہائیڈ پارک بھی ایک ہے. آپ دیکھیں نا, اس ون ہائیڈ پارک کے اندر یہ کوشچن ہے, وہ قطری شہزادوں کی ملکیت بھی ہے. اس میں ملک ریاض صاحب کے بیٹے علی ریاض ملک کا بھی کچھ نہ کچھ بیچ میں انوالومنٹ ہے, اور ان کی بھی انوالومنٹ ہے. سو وہ پتہ نہیں کتنے نئے پینڈوراز باکس کھلیں گے, ایک نہیں کو 25 نکل آئیں گے. تو وہ پھر سارا قطری شہزادہ اور یہ ایک خطرناک نہج پہ چل گیا ہے. اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ تھا کہ آج جو ریاکشن تھا وہ ہم میرا خیال اگلے اس میں تھوڑی دیر بعد دکھائیں گے کیا ریاکشن تھا, کہ بلبلا ڈیووس سے لے کے اسلام آباد سے لے کے لاہور تک نون لیگ کی چیخیں نکل گئی ہیں. آج جو ہے نا, آج ان کے رویوں سے پتہ چل رہا تھا کہ وہ بس جو ہے نا گھبرا گئے ہیں. کیا صاحب واقعی نون لیگ کی چیخیں نکل گئی عامر صاحب کے مقال؟ وہ تو جیسے عامر نے کہا اگلا سیگمنٹ پورا تفصیل سے کریں گے کہ کیسے انہیں احساس ہو گیا ہے حکومت کے وزراء کو, یا چیزیں ہاتھ سے نکل گئیں کہ جو اور جتنا دفاع ان کا ویک ہوتا جا رہا ہے مخدوم علی خان صاحب کا, اس میں عدالت کے اندر اتنا ہی شور شرابہ اب ہمیں عدالت کے بہر نظر آ رہا ہے. اور میں تو حیران ہوا ہوں کل سے جس طرح کی زبان استعمال کی گئی. ہم تو عمران خان کو بلیم کرتے تھے کہ دھرنے کے دن میں اوے نواز شریف, اوے گیدڑ, بلا بلا اس طرح کی چیزیں کہتے ہو. شارٹس بھی ہمارے پاس ہیں, اگر آپ کہیں تو وہ سنا دیں گے یا پھر بریک سے واپس. میرا تو یہ خیال تھا آرام سے پورا سیگمنٹ کرتے ہیں, اس سے بریک سے کریں گے. جو بات عامر کہہ رہے ہیں وہ بڑی اہم ہے کہ لگ رہا ہے انہیں احساس ہو گیا جس طرح کی گالی گلوچ اور جس طرح کے الفاظ سے کل بھی دانیال عزیز نے اور ساتھ میں ایک عدد وہ اس کے رانجھا صاحب جو ہیں انہوں نے استعمال کیے ہیں. ایون میزا حمید نے بھی کہا کہ کہیں میں نہ پیچھے رہ جاؤں. اور آج تو پھر بات بہت آگے چلے گی, اس پہ بھی آتے ہیں. میں تھوڑی سی 2-3 چیزیں میں اس پہ آنا چاہتا ہوں, پروسیڈنگ ہوئی ہیں یا جو آج چیزیں سامنے آ رہی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اب ذرا اندازہ کریں کہ 2011 میں جو یہاں پہ کھیل کھیلا جا رہا ہے, گفٹس کا کھیل کھیلا گیا, یہ بڑا انٹرسٹنگ کھیل ہے. 2011 میں نواز شریف صاحب کو 12 کروڑ یا اس میں 12.9 کروڑ تقریباً 13 کروڑ روپے کا گفٹ بھیجا انہوں نے کیش. یہ حسین نواز شریف صاحب نے لندن سے گفٹ آ رہا ہے والد صاحب کے لیے. 2012 میں جناب انہوں نے 2 کروڑ اور 60 لاکھ روپے کیش بھیجا گفٹ. 2013 میں 19 کروڑ روپے کیش بھیجا لندن سے یہاں پہ گفٹ. اس کے بعد 2014 میں جب یہ وزیر اعظم تھے 2 سالوں میں, ذہن میں رکھیے گا, انہوں نے 19 کروڑ 70 لاکھ روپیہ انہوں نے 2014 میں 19 کروڑ 70 لاکھ روپیہ کیش بھیجا گفٹ. یہ تقریباً 52 کروڑ روپے کہ ہم جس کی بات کر رہے ہیں یہ وہی بن پتہ نہیں کہاں سے ان کا پیسہ آ رہا ہے. آئی ہوپ کہ ان کے پاس وہ ذرائع ہوں گے, وہ سٹیل مل نکلی تو ہے آج, وہ پیش کریں گے. ایک اور چیز جو اسحاق ڈار صاحب نے کی تھی, پتہ نہیں یہ روٹ انہوں نے کیوں نہیں لیا. اسحاق ڈار صاحب نے جان بوجھ کے نہیں بتایا, تھوڑی سی جاتی کہ اسحاق ڈار صاحب نے, وہ تو گھر کے بندے تھے انہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ اس پورے کام میں اسحاق ڈار صاحب مجھے نظر نہیں آ رہے کہ وہ کنسلٹنسی شاید پوری پراپر نہیں دے رہے, جس کی وجہ سے گلیرنگ قسم کے بہت بڑے بلنڈر سامنے آ رہے ہیں. اسحاق ڈار صاحب کو کچھ بھی کہیں, ذہین آدمی ہیں, انٹیلیجنٹ آدمی ہیں, اپنا کام پکا کرتے ہیں اور ایسا پکا کرتے ہیں کہ ہم کچھ بھی کر لیں ان کو نہیں پکڑ سکتے. مثلا انہوں نے کیا کیا, جو ان کو مشورہ نہیں دیا انہوں نے زیادتی کی. میرا خیال ہے یہ بندہ اتنا اپنے اس کا رشتہ داروں کے ساتھ اتنی بھی میرا خیال ہے اچھا نہیں ہوتا, مشکل میں ہے, مدد کریں. ڈار صاحب نے کیا واردات ڈالی تھی, انہوں نے بھی یہی کام کیا. اپنے گوشواروں میں ڈار صاحب نے جو 2012-13 کے تھے,
इन्होंने 41 करोड़ रुपया इन्होंने कर्ज हसना दिखाया था अपने बेटे अली को। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही था। ये स्टोरी मैंने ब्रेक की थी और बड़े नाराज हो गए थे मसूफ जो हैं, नड्डार साहब जो हैं। 41 करोड़ रुपया कर्ज हसना कैश, इन 55 करोड़ के टोटल इन्होंने कैश दिखाए थे। 41 करोड़ रुपए उसमें से इन्होंने कहा जी मैंने बेटे को कर्जा दिया है, और टैक्स कितना दिया था? 8 लाख रुपए। 55 करोड़ के आपके एसेट्स हूँ, 41 करोड़ रुपए आप उनको दे चुके हूँ, और आप टैक्स जो शो कर रहे हैं उस साल वो सिर्फ 8 लाख रुपए थे। किसी में जरूरत भी नहीं है कि सागदार से पूछ सकें। अब क्या किया इन्होंने? 41 करोड़ रुपया कर्ज हंसना चला गया जी, अली साहब को मिल गया, गोशवारे फिट कर दिए उन्होंने कि ये पैसा था मैंने दे दिया। इस साल के उनके पिछले साल के गोशवारे में देख रहा था, उसमें अली साहब ने अब्बा हजूर को 20 करोड़ रुपए वापस कर दिए। जरा खेल देखें, ये वही कहानी मतलब मिलती जुली के बाप ने बेटे को दिए, बेटे ने बेटी को, बेटी ने जायदाद खरीदी, फिर बाप को दे दिए, बाप से फिर भाई के पास चले गए, भाई से फिर अदालत ने कहा है कि ये तो पैसे की गर्दिश हो रही है, सर्कुलेशन। मैं जो रात आपको वो लतीफा सुनाया था सरदार वाला के सर में जूं पड़ गई है, जूं को यहाँ से दौड़ा के मारना, जूं को हमने दौड़ा के मारना है, ये दौड़ा के पैसे को उस कंज्यूम दिखा रहे हैं। सो अच्छा, ये स्पीकर कौमी असेंबली साहब ने भी यही काम किया, सरदार अजाज सादिक साहब, उन्होंने भी अपने गोशवारों में अपने बेटे के नाम पे कर्ज हंसना दिखाया। कोई इनका चार्टर्ड कोई अकाउंटेंट कोई है ना, कोई मुश्तरका है जो इनके बनाता है, टैक्स के गोशवारे बनाता है। ये चीज़ डार साहब और स्पीकर कौमी असेंबली अपने बच्चों के टैक्स गोशवारों में दिखाते हैं कि हमने अपने बच्चों को कर्ज हंसने दिए हुए हैं। सही सही। यहाँ पे ये कहते हैं हमने गिफ्ट दिए हुए हैं। अब मुझे नहीं पता कि अगर ये शो करते हैं, मैं क्योंकि लीगल एक्सपर्ट नहीं हूँ इस पर, मैं जस्ट आई एम रेजिंग ए पॉइंट, कोई समझदार आदमी हमें गाइड करे कि जनाब ये अगर आप गिफ्ट शो करें तो भी टैक्स नहीं लग रहा उस पर, आप अगर कर्जा हंसना शो कर रहे हैं तो भी उस पर टैक्स नहीं लग रहा। ये किस तरह के लाज हमने इस मुल्क में बनाए हुए हैं कि 52 करोड़ रुपया कैश पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को उसका बेटा देता है, जिस पे वो कहते हैं टैक्स लायबिलिटी नहीं हो सकती क्योंकि ये गिफ्ट है, क्योंकि ये गिफ्ट और मियाँ साहब के हम लेके आएंगे, ये तो वो गिफ्ट है ना जो उनके बेटे ने दिए हैं। आपको पता है मियाँ साहब ने एक लॉ यहाँ बनवाया है, एक यहाँ पे एक ना उस पर पटिशन की गई थी, कैबिनेट डिवीजन को कहा गया कि मियाँ साहब जब से वजीर आजम बने हमें ये बताया जाए इनको गैर मुल्की इनको तोहफे कितने मिले हैं। उन्होंने इनकार कर दिया कैबिनेट डिवीजन ने कि हम आपको इन्फॉर्मेशन नहीं देते। वो केस चला गया यहाँ पे विफाकी मौसब के पास, उन्होंने कहा जनाब कि आप इनसे हमें लेके दें इन्फॉर्मेशन, तो विफाकी मौसब साहब ने फैसला दिया इस पे कि जनाब आपको इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए। जो जकूटा जिन बैठे हैं, आप कैबिनेट डिवीजन के प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के जकूटा जिन, आपको पता है मामूली लोग तो हैं नहीं, डीएमजी के अफसरान हैं, उन्होंने पता है क्या लिख के जवाब भेजा है? क्या सब ब्रेक से वापस आके ना ये बता दें जवाबात कि उन जकूटा जिन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब को बचाने के लिए क्या नया कानून निकाला है। सही, तो वो मेरा ख्याल ब्रेक के बाद ले लेते हैं, ब्रेक लेंगे, छोटी सी ब्रेक से वापस आएंगे। तो ये जकूटा जिन्होंने नया जो कानून निकाला उस पर तो बात करेंगे, रहमान मलिक साहब के रिपोर्ट पे भी बात होगी, लेकिन साथ ही साथ उन 45 मेंबरान का भी जिक्र हम जरूर करेंगे जिन्हें बैंक ऑफ ओमान से करोड़ों रुपए गैर मुल्की ज़र मुबादला की मद में लाहौर भिजवाए गए। हमारे साथ ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहेंगे। क्लासेस साहब, उन जकूटा जिन्हों के कमाल की बात हम करने जा रहे थे जिन्होंने एक नया कानून आपके मुताबिक के बना के आगे पेश किया था। मैं वही बता रहा था कि अब रोकने, ये तो वो गिफ्ट है ना जो एक वो कहते हैं ओबीडियंट हुसैन नवाज ने अपने बेटे के लिए दिन रात मेहनत करके खून पसीने की कमाई से उन्होंने पैसे बाप को भेजे पाकिस्तान में, आ गए, फेयर इनफ। अगला ये था कि स्टेट टू स्टेट गिफ्ट्स मिलते हैं, बहुत सारी तफसीलात देते थे, दरमियान में कट जाते, इतने पलंदे हमने इकट्ठे किए कि किस किस ने इस मुल्क से क्या क्या गिफ्ट्स उनको मिले और घर ले गए, वो हम उसका मेरा ख्याल सिलसिला दोबारा जारी करते हैं। बिल्कुल। मियाँ साहब को अब 4 साल होने वाले हैं प्राइम मिनिस्टर बने हुए, इन्हें भी बेशुमार गिफ्ट्स मिले हैं। तो कुछ लोग जानना चाहते थे वाया कैबिनेट डिवीजन के, हमें बताएं। कैबिनेट डिवीजन ने कहा जी हम नहीं बता सकते। वो विफाकी मौसब चले गए, विफाकी मौसब ने फैसला दिया कि दें, उन्होंने कहा नहीं देते। रीजन क्या दी गई है विफाकी मौसब को? क्या रीजन है कि जनाब मियां नवाज शरीफ साहब को जो गिफ्ट्स मिल रहे हैं ये नेशनल सिक्योरिटी के जुमरे में आते हैं, इनको डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता। नेशनल सिक्योरिटी के जुमरे में तोहफा? आमिर साहब दी ग्रेट, जरा अंदाजा करें ये इनकी ट्रांसपेरेंसी का लेवल है। जो गिफ्ट्स, ये तो छोड़ देना कि बेटा क्या दे रहा है नहीं दे रहा, क्वेश्चंस उठ रहे हैं। जो मियां साहब को गिफ्ट्स 4 सालों में इनको और सबसे ज्यादा दौरे किए इन्होंने, 100 से ज्यादा हो चुके हैं इनके, या तकरीबन करीब हैं। जहां पे जाते हैं घड़ियां, वो तो अब हम आपको बता चुके हैं ना कि क्या क्या माल मताया मिलता है, सब लेते हैं। इन्होंने रोका है ये कैबिनेट डिवीजन को, जो कि गलत बात है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के जो उनके तोहफे हैं उनकी डिटेल्स पार्लियामेंट में भी आती होती है, किसी न किसी मेंबर को उनको क्वेश्चन डालना चाहिए, मंगवानी चाहिए डिटेल। अब कैसे उनको महरूम कर सकते हैं?
لیکن نواز شریف صاحب نے اس کو بھی بلاک کیا ہے کہ جو مجھے تحفے مل رہے ہیں، مجھے جو وہاں پہ باہر سے جو بھی گفٹس مل رہے ہیں سرکاری طور پر، وہ اسٹیٹ سیکیورٹی میں آتے ہیں، وہ سینسٹیو میٹر ہے. یس، مجھے اب ایگزیکٹ لفظ یاد آ رہے ہیں، یہ سینسٹیو میٹر. مجھے یہ بتائیے کہاں سے سینسٹیو میٹر ہو جاتے ہیں؟ اگر آپ کو کسی نے، جیسے آصف علی زرداری صاحب نے کیا کیا تھا پتہ ہے آپ کو؟ 3 BMW گاڑیاں جو ہیں انہوں نے وہاں سے تحفے کے طور پر منگوا لی تھی، وہاں سے خریدی کہ آپ کو ڈیوٹی نہ دینی پڑے، یا خریدی یا کسی نے گفٹ کیا، جو بھی ہوا ان کو گفٹ ہوا ہوگا. یہاں پہ انہوں نے اس کو گفٹ کے طور پر ڈکلیئر کیا، گھر لے گئے. آپ ان کی دیکھیں، انہوں نے اس کا رستہ ہی بند کر دیا کہ مجھ سے آپ پوچھ نہیں سکتے کہ مجھے کون کون کیا دے رہا ہے. جب اس ملک میں اس طرح کے حکمران آئیں گے کہ بیٹا آپ مطلب لوگ ہنستے ہیں، 52 کروڑ روپیہ یار کون دیتا ہے یار، وہاں سے آپ نے دے دیا. یہ 4 سالوں میں آپ دکھانا چاہ رہی ہیں کہ ان کا جو ریئیکشن ہے. میں 2 منٹ میں کہہ دوں کہ میرا خیال ہے کہ یہ کیس جو ہے نا، یہ ایک تاریخی کیس اس طرح ہے کہ یہ فیصلہ تو ہونا ہی ہے کہ پرائم منسٹر نے یہ پیسے کہاں سے لیے تھے ان کے بچوں نے اپارٹمنٹ خریدنے کے، مگر اس کا ایک کولیٹرل ڈیمیج ہوگا اور یہ ڈٹرمن کرے گا کہ پاکستان میں آئندہ کرپشن کا جو ازدہا بن گیا ہے، اس کے آگے جو ادارے مفلوج ہیں ان کا کیا ہو سکتا ہے. ایک سب سے بڑا امپورٹنٹ جو عدالت نے اس کو اوپن کر دیا ہے، اسحاق ڈار صاحب کا حلفیہ بیان، اس کے کنسیکوینسز ہیں. کنسیکوینسز سب سے بڑا یہ ہے کہ اس کے اندر انہوں نے فورجری، جعلی اکاؤنٹ کھولنا، یہ سارے اقرار کیے ہوئے ہیں. اور دوسرا انہوں نے یہ بھی اقرار کیا ہوا ہے کہ وہ پرائم منسٹر کے ذاتی بینکر اور ذاتی اکاؤنٹنٹ رہے ہیں. ایک آدمی جو پرائم منسٹر کا ذاتی بینکر اور اکاؤنٹنٹ رہا ہے، وہ ریاست اور گورنمنٹ کا کیسے بینکر اور اکاؤنٹنٹ بن سکتا ہے؟ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا اس کے اندر بہت ہے، اور اسحاق ڈار صاحب از ان سیریس ٹربل بیکاز آف دیٹ. دوسرا رحمان ملک صاحب کھل جاتے ہیں کیس، وہ اس کے نئے اپنے جو ہے میرل کانسیکوینسز ہیں. عدالت آلریڈی کہہ چکی ہے کہ نیب کے خلاف ایکشن لینا چاہیے، تعدیبی کارروائی ہونی چاہیے کہ 10-15 سال سے وہ اس کیس کے اوپر کیوں بیٹھے ہوئے ہیں. تو میرا خیال ہے تمام اداروں کے لیے وہ کانسیکوینسز چھوڑ کے جا رہے ہیں. صحیح ہے، ٹھیک ہے. کلاسا صاحب، ابھی ہم 45 ممبران کی لسٹ پہلے شیئر کریں یا پھر ہم نون لیگی رہنماؤں کی طرف بڑھیں؟ تھوڑا سا اس کو کلیئر کریں. 45 ممبران جو ہیں شریف فیملی کے، جو رحمان ملک صاحب کی رپورٹ میں جن کے نام دیے گئے 43 کہ ان کے نام پہ یہ جو بلیک منی تھی اس کو وائٹ کیا گیا وہاں سے زیر مبادلہ کے نام پہ. پہلے یہاں سے پشاور سے حوالہ ہنڈی کے ذریعے 14 کروڑ پہ بینک آف عمان شارجہ بھیجے گئے. وہاں سے لاہور میں اکاؤنٹس کھول کے شریف فیملی کے 43 لوگ جو تھے ان کے نام پہ یہ شو کر کے پیسے بھیجے گئے. یہ ریمیٹنسز ہیں. جس طرح 52 کروڑ آیا ہے تو پہلے 14 کروڑ روپیہ یہ 45 لوگوں کے ذریعے آ چکا ہے. چلیں آپ نے منشن کر دیا 14 کروڑ. ہم نام بتائیں گے کہ کس کس کے نام پہ کتنے پیسے آئے تھے. پہلے کچھ آپ میرا خیال کلپ چلانا چاہتی ہیں. ٹھیک ہے، چلیں پھر آج جو ایک گھبرائے ہوئے لوگ. چلیں ٹھیک ہے، اگر آپ نے اب نون لیگ کے پارٹی رہنماؤں کی بات کر لی ہے، جب ہم بات کرتے ہیں سیاست کی، اخلاقیات کی بھی بات کرتے ہیں، آپ کے الفاظ کے چناؤ وہ بھی ڈسکس کیا جاتا ہے، لیکن اب پینما کیس کے بعد ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ نون لیگ کے پارٹی رہنما بکھر چکے ہیں اور بفر بھی چکے ہیں. انہیں سمجھ نہیں آ رہی کیا بات کرنی ہے، لیکن کس قسم کی زبان اور الفاظ کا چناؤ ان کا کیا ہے، پہلے وہ آپ کو سناتے ہیں. یہ قلعہ بازی خان اس کا نام کسی وجہ سے رکھا گیا ہے، کیونکہ یہ پہلی دفعہ قلعہ بازی اور یو ٹرن نہیں کھائی اس نے. یہ جو سینڈو خان ہے یہ بڑا سینہ تان تان کے کہتا تھا کہ گھبرانا نہیں ہے، اب تلاشی دینی ہے. یہ ان کی کرتوت ہے. تو بچو عمران خان، تمہارا ٹائم آ رہا ہے. اس کو پتا ہے کہ یہ کانا ہے، اس کو پتا ہے کہ یہ کالا ہے، اس کو پتا ہے، اس لیے وہاں سے بھاگ رہا ہے. تمہارا دماغ سن ہو گیا، آنکھیں کھولو عمران خان. عمران خان کے بارے میں جو بار بار یہ بات ہو رہی کہ قلعہ بازی خان ہے، میرے خیال سے وہ قلعہ بازی خان بھی ہیں اور کانے خان بھی ہیں. بہتان خان صاحب جو ہیں 62-63 کی بات کرتے ہیں، جو کیلیفورنیا کا کیس تھا اس کے اندر تو 62-63 پہ سب سے پہلے ان پہ لگتی ہے. آپ سے آپ کے باپ کا اور آپ کے بچوں کا حساب نہیں مانگیں گے، نہ آپ کے پاس اپنے باپ کا حساب ہے نہ بچوں کا. جو انہوں نے اپنی والدہ کے نام پہ ہاسپٹل بنایا ہوا ہے اس کا جو پیسہ تھا وہ مسقط اور فرانس کہاں پہ چلا گیا. ہر ادارے کی تم نے لان تان کی ہے اور اندر سے تم کالے نکلے ہو، جھوٹے نکلے ہو، فریبی نکلے ہو، فراڈی نکلے ہو، اور تمہارے ساتھ جو بغل میں کھڑا ہوتا ہے وہ صنعت یافتہ کرپٹ ہے. کہ عمران خان یہ انگلی یاد ہے، دانیال کی انگلی، یہ امپائر والی نہیں ہے جو یہ بار بار موٹو گینگ کہتے ہیں. اگر میں اس کے یہ جو الفاظ ہیں اس کی میں اگر آپ کو بیک گراؤنڈ بتاؤں کہ یہ کیوں بار بار کہتا ہے تو آپ واقعی شرمندہ ہوں گے اور آپ کے منہ لال ہو جائیں گے. اور اگر اس نے دوبارہ یہ مختلف مقامات پر جو شارٹس آپ نے سنائے ہیں کلاسے صاحب،
مطلب میں تو خاموش ہوں, آپ کچھ کہہ لیں. میں جو ہم بات ابھی کہہ رہے تھے کہ انہیں احساس ہونا شروع ہو گیا کہ عدالت میں بات نہیں بن رہی, باہر کام چلانا پڑے گا, وہ جو ہے نا وہ پھر رہی ہے پورے سر میں, وہ بات نہیں بن رہی. سو لہٰذا پوری بریگیڈ اب جاتی ہے, ایسا ایسا نمبر بڑھے. اور مجھے ایک اور خطرہ پڑنا شروع ہو گیا ابھی سے. کیا کلاس 2-3 سے کام شروع ہوا تھا. پہلے 1-2 جاتے تھے, بڑے مہذب انداز میں اچھی گفتگو ہوتی تھی. اس کے بعد پھر ایک آدھ وزیروں نے جانا شروع کر دیا. اب زیادہ وزیر جانا شروع. آپ نوٹ کریں, خواجہ سعد رفیق صاحب بھی آج اس کے لیے پہنچے ہوئے تھے, خواجہ آصف صاحب بھی پہنچے ہوئے تھے, دانیال صاحب تو ویسے بھی ہوتے ہیں, باقی بھی ہیں, میزہ صاحب ہیں, وہ کوئی رانجھا صاحب بھی ہیں, کوئی ان کے مجھے نہیں پتا کہاں کے ہیں, وہ جھان کے ہیں, ہیر سیال کے ہیں کہ کسی اور سائیڈ کے, مجھے یہ نہیں پتا, وہ بھی ہیں, رانجھا صاحب بھی. مطلب یہ نمبرز بڑھتے جا رہے ہیں. مجھے ایک اور لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ نمبرز مزید بڑھیں گے سر, کہ حالات اسی طرف جا رہے ہیں. اگر آپ رانا ثناء اللہ صاحب کا بیان ذہن میں رکھیں نا, انہوں نے کہا جی عوام یہ فیصلہ قبول نہیں کرے گی اگر نواز شریف کے خلاف ہے. یہی عوام تھی تو انہوں نے گیلانی صاحب کے خلاف فیصلہ تو قبول کر لیا تھا. بالکل, عوام باقی کے خلاف کیوں؟ سو تھریٹننگ ٹون آنا شروع ہو گیا. یا جنہوں نے بھٹو کو پھانسی دلوائی تھی تو وہی ان کو نواز شریف کو کرانا چاہتے ہیں. اب وہ ایسا ایسا رانا ثناء اللہ صاحب میرا خیال ہے اپنی جو ان کی کنسٹیچوئنسی ہے نا وہ ایکٹیویٹ کر رہے ہیں. ایک کنسٹیچوئنسی پنجاب میں ایکٹیویٹ ہو رہی ہے, وہ رانا ثناء اللہ صاحب لیڈ کریں گے. ایک کنسٹیچوئنسی ہم یہ دیکھ لیں ہیں, اور یہ فارن کوالیفائڈ ہے ویسے بائی دا وے, ان کی جو ہم گفتگو سن رہے تھے. اب کالا کون ہوتا ہے, کانا کون ہوتا ہے, بلا بلا ان طرح کے ہم ڈیفینیشن میں نہیں جاتے. یہ پتہ ہے اس کے پیچھے کیا محرک ہے. ان بیچاروں پہ مجھے بعض دفعہ نا وہ آتا ہے کہ کیا کہیں آپ اس پہ, کہ جب کوئی بریک ہوتی ہے نا, یہ بڑی, میں آپ کو میں اتھنٹک بات بتا رہا ہوں کہ یہ کیوں اتنی اس طرح کی زبان سخت استعمال کی جا رہی ہے. بریک کے درمیان پریس کانفرنسز ہوتی ہیں. مریم نواز صاحبہ جو ہیں یا باقی لوگ جو ہیں پرائم منسٹر آفس بیٹھ کے وہ لائیو سن رہے ہوتے ہیں. یہ جو بڑھ چڑھ کے ہر ایک نے کوئی نہ کوئی جملہ کہنا ہوتا ہے کہ جی ہم نے کوئی عمران خان پہ یا پی ٹی آئی پہ ایک سے بڑھ کر ایک ایسا جملہ کہنا ہے تاکہ جو سننے والا آڈینس بیٹھا ہے پرائم منسٹر آفس میں یا ہاؤس میں وہ اس پہ ہمیں داد دے. جب یہ جائیں گے نا سارے اکٹھے ہوتے نا, یہ جیسے میں اپنی ٹیم کو آپ دیکھتے ہوں گے جب اچھی تیاری کر کے بیٹھا ہو تو میں داد دیتا ہوں, واہ جی بہت اچھا, ویل ڈن, بہت اچھا کام, کے بعد کو ہم ڈانڈ ڈپٹ بھی کر لیتے ہیں یار یہ کام صحیح نہیں ہے. سیم وہاں پہ ہوتا ہے, میٹنگ ہوتی ہے, بیٹھتے ہیں, پھر ایک دوسرے کے لیے. آپ کو یاد ہے سٹوری سامنے آئی تھی کہ اس میں مریم نواز صاحبہ جو ہیں تالیاں بجواتی ہیں کہ آج شام سب سے زیادہ اپنے اپوننٹس کو بے عزت کس نے کیا ہے, اس کے لیے تالیاں بجتی ہوتی تھی وہاں پہ. سو بیٹھ کے سب کی پرفارمنس کی ایویلویشن کی جاتی ہے کہ آج سب سے زیادہ کس نے عمران خان پہ جگت ماری ہے, کس نے عمران خان کو بلو دا بیلٹ ہٹ کیا ہے, کس نے اس طرح کے سخت الفاظ کیے ہیں. سو بیسیکلی آپ نوٹ کریں گے کہ جو 3-4 کھڑے ہوتے ہیں ہر ایک نے بولنا ضرور ہوتا ہے. ریزن کہ وہاں پہ ACR لکھی جاتی ہے, وہ جو پرفارمنس اس ایویلویشن رپورٹ ہوتی ہے وہ پرائم منسٹر آفس میں لکھی جاتی ہے. جو کم بولے گا تو اس کے لیے تالے نہیں بجے گی. لہٰذا بڑھ چڑھ کر ایک کے بعد, ابھی بس دانیال والے دیکھیں, دانیال نے کہا وہ کالے خان ہے تو اس نے کہا وہ کانے خان ہے, میزہ نے کہا, اس نے کہا اس سے بڑھ کے ہم نے کوئی آگے ڈائلاگ دینا ہے تاکہ تالی میرے لیے بجے. یہ تالیوں کے شوق میں ساری گفتگو ہو رہی ہے. پہلے ہم بلیم کرتے تھے PTI کو کہ ان کی زبان ٹھیک ہے, PTI والے ان کے مقابلے میں تو مہذب لگتے ہیں عامر صاحب. صحیح ہے. کلاس مجھے ابھی ایک چھوٹی سی بریک پہ جانا ہوگا. جس طرح سے آپ نے بات کی ہے ماضی میں بھی ہم جائیں گے, جس طرح سے کلاس صاحب نے خواجہ سعد رفیق صاحب کی بھی بات کی ہے, ماضی میں ان کی باتیں فیملی کے حوالے سے, شریف فیملی کے حوالے سے کیا تھیں اور اب ان کا کیا موقف ہے, یہ تو ہم آپ کو سنائیں گے. لیکن ابھی چھوٹی سی بریک ہمارے ساتھ ہوئی ہے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. پارٹی رہنما نون لیگ کی ان کی بات ہو رہی ہے. عامر صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہماری اعتراض ہم PTI پہ بھی کرتے ہیں. عمران خان صاحب نے جب سخت زبان استعمال کی اس کا بھی کرتے ہیں. نہیں آپ کر رہے ہیں وہ کیا آج, بلکہ وہ تھوڑا سا میں نے دیکھا ہے 2-1 دن سے ان کا بہتر ہو گیا ہے. آج ہم نے کوشش کی کہ ان کی بھی نکالنے کی کہ اس کے مقابلے میں دکھا سکے کہ انہوں نے کیا عرضہ سرائی فرمائی ہے, تو آج وہ ملی نہیں ہے کہ دکھانے کے قابل نہیں تھا اس میں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ واقعی ایک تو بکلاہٹ ہے, دوسرا میں سمجھتا ہوں میرا خیال ہے کہ وہاں پہ پرائم منسٹر کے پاس صبح جاتی ہے فار یور آئیز اونلی رپورٹ کہ آج کیا رہا, تو وہ پیچھے سے کہا ہے کہ پہلے جونیئر ٹیم تھی وہ جسے اعتزاز صاحب نے گالی گلوچ بریگیڈ رکھا ہوا ہے, عمران خان صاحب نے وہ موٹو گینگ بنایا ہوا ہے. ہم تو یہ جرت نہیں کر سکتے یہ الفاظ استعمال کرنے کی, مگر وہ پھر سینئر حضرات کو کہا گیا کہ خواجہ آصف صاحب, خواجہ سعد رفیق صاحب کے یہ لوگ بھی آئیں
تو اس کے پیچھے جو بیسک لاجک ہے اور خطرناک جو باتیں شروع ہو گئی ہیں وہ والی ڈیفائنس کی کہ پہلے ہی ان کو آج نظر آ رہا ہے. کوئی کہہ رہا ہے کہ جناب ہم اللہ کی عدالت میں جائیں گے, کوئی کہہ رہا ہے ہم عوام کی عدالت میں جائیں گے, اور سب سے خطرناک بات تو رانا ثناء اللہ نے جو آپ نے ابھی کہی کہ جناب یہ تو وہی بھٹو کیس والا سازش ہو رہی ہے. ابھی وہ بیچارے بایا صاحب ابھی بیٹھے ہی ہیں تو الزام تراشی کا سلسلہ آج سے شروع ہو گیا ہے. یہ بڑی خطرناک بات بھی ہے کہ یہ اس سے پہلے ابھی یہ اشارہ نہیں دیا گیا تھا, مگر آج یہ اشارہ شروع ہو گیا ہے کہ جناب اس کے پیچھے لارجر سازش وہی ہے, وہی لوگ ہیں جنہوں نے بھٹو کو پھانسی لگوایا تھا. تو وہ والا بھی آگے لاسٹلی کہ یہ لاجک نہیں سمجھ آتی کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ نے یہ فلیٹ خریدیں, اپنی رسیدیں دکھا دیں. یہ کہتے ہیں عمران خان بہت زیادہ کرپٹ ہے, خراب ہے. بھائی صاحب وہ خراب ہے, کرپٹ ہے, وہ بالکل کیس ہے, آپ اس کو پکڑیں جو مرضی کریں. یہ اپنی رسیدیں مانگنے کا جواب یہ کیا ہے کہ جناب ہم کہہ رہے ہیں رسیدیں دکھا دو, کہہ رہے ہیں عمران کرپٹ ہے. وہ اس کا تعلق کیا ہے؟ وہ کریں اس کو اندر کریں, جو مرضی کریں. آپ سٹیٹ ہیں, ہم تو کہہ رہے ہیں کہ آپ کیونکہ گورنمنٹ ہے, آپ کا احتساب کون کرے گا؟ ان کا تو آپ کر سکتے ہیں. نہیں, جس طرح سے آپ یہ عامر صاحب بات کر رہے ہیں نا, بات تو یہ نا کہ اگر آپ کے بیانات میں تضاد نہ ہو تبھی آپ ہر چیز سامنے لے کر آ سکیں گے. تضاد کی جب بات کرتے ہیں تو حسین نواز صاحب کا بھی ایک کلپ ہمارے پاس موجود ہے. حسین نواز صاحب نے یہ تمام پیسے, یہ جائیداد, اس حوالے سے ایک نجی ٹی وی کے پروگرام میں بیٹھ کر کیا بات کی, جبکہ وزیر اعظم پاکستان نے اسمبلی کے فلور پر ان جائیدادوں کے حوالے سے کیا موقف اختیار کیا, وہ پہلے آپ کو سنواتے ہیں. آپ جدہ میں تھے اور آپ نے یہ مل لگائی تھی تو اس وقت جن لوگوں نے آپ کو قرضہ دیا اس میں میاں منشا بھی شامل تھے, حسین داؤد بھی شامل تھے, جوہر منیر بھی شامل تھے. ان میں سے کوئی صاحب جو ہیں شامل نہیں تھے. میں بالکل جو ہے نا اپنا ہمدرد لوگ جو ہیں الحمدللہ ہمارے کچھ دوست تھے, پاکستانی تھے. آپ اس چیز کو چھوڑیں کہ کہاں کے تھے, لیکن جو جن اصحاب کا آپ نے نام لیا ان میں سے میں کسی کا ذکر نہیں کر رہا یہاں پہ, اور وہ غیر معروف لوگ تھے, ہمدرد لوگ تھے, دوست تھے. نہ قطر نہ دبئی, بالکل جو ہے نا اپنا کسی بھی جو ہے نا اپنا ملک میں جو ہے نا کسی حکومت نے ہم لوگوں کو کسی قسم کا کوئی قرض نہیں دیا. جو ہے نا اپنا انڈیا کے بزنس مین کسی نے آپ کو قرض دیا؟ جی نہیں, کسی انڈیا کے بزنس مین نے بھی قرض نہیں دیا. حسین نواز صاحب نے کہا نہ قطر نہ دبئی, چند ہمدرد دوست تھے جن کی مدد سے یہ فیکٹریاں لگائی گئی. لیکن وزیر اعظم پاکستان اسمبلی کے فلور پہ کیا کہہ رہے ہیں وہ بھی سن لیں آپ. ہمارے والد محترم حیات تھے, انہوں نے جلاوطنی میں ایک بار پھر کمر باندھی اور جدہ میں ایک سٹیل مل لگائی. اس کی بنیادی سرمایہ کاری کے لیے دبئی فیکٹری کی فروخت سے حاصل ہونے والے سرمایہ نے بھی مدد کی. جدہ کی یہ فیکٹری جون 2005 میں اپنی مشینری, وسیع قطع اراضی اور دیگر اثاثوں سمیت تقریباً 64 ملین ریال یعنی 17 ملین ڈالرز میں فروخت ہوئی. جناب اسپیکر, دبئی اور جدہ کی فیکٹریوں کے حوالے سے تمام ریکارڈ اور دستاویز موجود ہیں. حضور, یہ ہیں وہ ذرائع اور وسائل جن سے لندن کے فلیٹس خریدے گئے. وزیر اعظم پاکستان اسمبلی فلور پہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں کروں کہ یہ جدہ کے جو انہوں نے دبئی کے فار ایگزامپل ذکر کیا پرائم منسٹر نے کہ وہاں پہ ہم نے وہاں سے یہ لگائی, والد نے کمر کسی, انہوں نے جو ڈاکیومنٹس دیے اس کے اندر, خود ان کے دیے ہوئے ڈاکیومنٹس کے اندر عدالت کے اندر وہ نقصان شو کیا ہوا ہے کہ وہاں پہ ایکچولی دبئی اس کے اندر لائبلٹیز اتنی زیادہ ہیں کہ وہ نقصان میں گئی تھی, اور وہاں پہ قرضے بینکوں کے کیے گئے جس کے لیے عدالت نے کہا کہ وہ جو لائبلٹیز کور کی گئی تھی 34 ملین ڈالر کی, شاید مجھے یاد پڑتا ہے اتنے تھی, کہ وہ کہاں سے گئی اور کیسے گئی اس کا بھی حساب عدالت نے مانگا ہوا ہے. دوسرا, یہ جو دستاویزات پرائم منسٹر جو کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے پاس موجود ہیں, عدالت یہی کہہ رہی ہے کہ یہ دستاویزات ہمیں دکھا دیں. دوسرا, مجھے یاد پڑتا ہے کہ صاحب آپ بھی موجود تھے کہ اس وقت پرائم منسٹر نے کوئی ڈاکیومنٹ اسپیکر کے پاس پیش کی تھی کہ میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں. وہ آج تک اسپیکر کے آفس کے پاس جو ہوتی ہے وہ پبلک ڈاکیومنٹ ہوتی ہے, نہ تو کسی اپوزیشن نے مانگی ہے آج تک کہ جناب وہ ہمیں تو شیئر کریں کہ وہ کدھر ہے. اسی وقت کاپی لے لینی چاہیے تھی, کسی نے کاپی نہیں لی, اور نہ ہی عدالت مانگ رہی ہے کہ جناب وہ اسپیکر صاحب سے کہ انہوں نے جو دستاویزات جمع کروائی تھی آپ کے پاس وہ ہمیں بھجوائیں. بالکل خلاص صاحب, اب تقاریر میں, انٹرویوز میں, ڈاکومنٹس میں سب چیزیں مختلف ہے, دفاع کیسے ہو سکتا ہے؟ ان میں عقل ہوتی ہے, اس لیے میں کہتا ہوں نلائکی ہے, اور نلائکی بھی اس سے کرپشن سے کوئی کام چیز نہیں ہوتی.
नलायकी देखें कि जब वजीर आजम साहब एक एक करके दस्तावेजात 3-4 कागजात वो भेज रहे थे स्पीकर को, कोई इनमें से अक्लमंद बैठे होते, क्योंकि ये सारा दिन तो टीवी शो से इनको फुर्सत नहीं मिलती पीटीआई के लोगों को, भी अक्लमंद लोग आप उठें स्पीकर के पास जाएंगे, सर हमें इसकी रिकॉर्ड की कॉपी दें, अब आप मंगवाएं, क्या फायदा, अब तो वही वाली चीजें उन्होंने चेंज करनी है नहीं करनी, वही उनकी मर्जी है वो क्या चीजें भेजते हैं नहीं भेजते। ये समझदार होते फौरन उठ के, भाई पीपल्स पार्टी ने तो नहीं माना क्योंकि पीपल्स पार्टी खुद मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस फेस करती रही, पीपल्स पार्टी को तो जस्टिस इंसाफ सूट नहीं करता, सबसे ज्यादा स्टेक तो इसके थे, इनके तरीके इंसाफ के थे। ये जो नलायक लोगों की पार्टी बैठी हुई है वहां पे, मतलब शोर मचा सकती है, इनसे प्रैक्टिकली काम नहीं। कितना बड़ा इन्होंने चांस मिस किया है कि स्पीकर को डॉक्यूमेंट्स में प्राइम मिनिस्टर दे रहे हैं, आप उनसे कागज भी नहीं ले रहे, और आज मेरा ख्याल 3 महीने हो गए 4, अभी तक भी इनमें से किसी ने नहीं कहा। हालांकि अब कोई फायदा नहीं है मेरा ख्याल, नो इट्स टू लेट। अब स्पीकर साहब को वही डॉक्यूमेंट आपको देंगे जो उनको बताया जाएगा कौन से देने हैं, वो मौका था उस वक्त, वो रख लेते तो मेरा ख्याल बहुत सारी चीजें ये मजीद ये सामने आती। खैर ये तो अपनी उस पर एक जगह पे। दूसरा मेरा ख्याल है कि मैं उनको ख्वाजा साद रफीक साहब को सुना था, वो क्लिप भी है आपके पास कि ख्वाजा साद रफीक साहब जो इतनी मतलब सख्त ज़बान, हालांकि ख्वाजा साद रफीक साहब एक पॉलिटिकल आदमी है, ऐसे थे नहीं वैसे, जो मेरा ख्याल है चले दिखा देते हैं, ये हमेशा ऐसे ही मगर दरमियान में मुदब्बर हो गए थे, अब दोबारा अपने बेहतर हो गए वाले रूप पे चले गए, बड़ा बेहतर हो गए थे, दरमियान में बड़े अच्छी बात करते थे, सॉफ्ट थे। इनको मैं एक तरह का ना वो समझता था, हॉकिश एंड डोव्स वाली बात होती है ना, समझदार बात करते थे, बड़ी ठहरी हुई बात। इवन कौमी असम्बली में भी हमने देखा वो माहौल को वो रखते थे, लेकिन आज उनका भी लहजा बड़ा सख्त भी था, तलख भी था और धमकी वाला लहजा भी था। मुझे तो थोड़ा सुन के उन पे बाकी किसी ने कहा जी दानियाल पे आपने कमेंट नहीं किया क्योंकि दानियाल आपको, मैंने कहा जी दानियाल को भी 7 खून माफ कर दें। बाज लोग ऐसे हो जाते हैं जिनके बाद फिर कमेंट करने की जरूरत नहीं रह जाती, हम फिर उनको खून माफ करते रहते हैं। दानियाल अजीज साहब को भी हमने उसी कैटेगरी में रखा हुआ है, वो कुछ कहते रहे करते रहे, उनको भी 7 खून माफ। ये जो आप क्लास ख्वाजा साद रफीक साहब से मुतालिक कह रहे कि ये हमेशा से ऐसे नहीं थे। चलें आपको माजी में ले जाते हैं। 2012 11 जून, ये जून 2012 की बात है कि ख्वाजा साहब एक टीवी शो में बैठे हुए थे शरीफ फैमिली के हवाले से। पहले उन्होंने क्या कहा था और अब के ख्वाजा साद रफीक में कितना फर्क है, पहले आप माजी का सुन लीजिए। एक सवाल का जवाब दे दे। 500 मिलियन पाउंड का बिजनेस है हसन नवाज का लंदन। यार मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं, अगर है तो आपने कभी सवाल पूछा? आपके पास पैसे बात सुने, ये ना करें आप, आपके पास कभी कोई सबूत नहीं है और मैं उनका चार्टर्ड अकाउंटेंट या जाती मुलाजम नहीं हूं, मैं मुस्लिम लीग नून का एक नुमाइंदा हूं, मैं हुसैन नवाज का मुलाजम नहीं हूं। आपको पता या नहीं पता इस बात का? आप तो उसकी आपको इस बात का पता या नहीं पता? मुझे इल्म है तो आपको अच्छी तरह पता है, तो मैं वजाहत क्यों नहीं? हुसैन नवाज के 500 मिलियन पाउंड अब आप कहते हैं 500 मिलियन पाउंड है, होगा ना तो लाएं सबूत। आप 50 बार कह चुके हैं, 1 मिनट हारून साहब से भी सवाल कर रहे हैं, आप कह चुके हैं और बहुत सारे लोग कह चुके हैं कि नवाज शरीफ के बैरून मुल्क असासे हैं और हम डिक्लेयर करेंगे। आज 1.5 हो गया ये चक चक सुनते, ना कोई अदालत में जाता है ना कोई सबूत लेके आता है। लाओ सबूत, जान छुड़ाओ, लाते क्यों नहीं सबूत? ये तो माजी के साद रफीक साहब थे, जो अब के साद रफीक साहब हैं, अब आपको उनसे भी पहले मिलवा देते हैं। जिसकी जायदाद भी बेनामी हो और कभी मालूम करें तो औलाद भी बेनामी हो, उस पे 62-63 क्यों नहीं लगती? क्यों नहीं लाते मनी लॉन्ड्रिंग का सबूत? सुप्रीम कोर्ट में आना आता है, तकरीरें करनी आती हैं, भाषण देना आता है, लंबी लंबी छोड़नी आती है, सबूत देने नहीं आते। दूध पीते बच्चे हो, इमरान खान साहब को अलिफ बे नहीं आती, पार्लियामेंट में बैठते कैसे हैं और बात कैसे करते। अब यहाँ शेख साहब लगे हुए थे, मैं गुजरा था तो मैंने कहा ये तो इन्हें चूंकि हड्डी नहीं डाली गई, इन्हें हड्डी डाल देती PMLN तो हमारे साथ थे। ये अब के साद रफीक साहब थे। क्लासेस साहब माजी में तो कहते मैं उनका मुलाजिम नहीं हूं कि उनके सबूत पेश करूं, अब क्यों ये सारे दिफा में खुल के इस तरह से सामने आ गए? कि मेरा वही ख्याल है कि जो इनका केस सुप्रीम कोर्ट में उनको एहसास हो गया, राना सनाउल्लाह साहब की धमकियां और वेरी सीरियस धमकियां, इस पे मेरा ख्याल है इवन ISPR को भी इस पे कोई हमें अपनी क्लैरिफिकेशन देनी चाहिए, क्योंकि जो उन्होंने लिंक किया है कि एस्टेब्लिशमेंट पीछे है, तो फिर तो बात वहीं चली गई है कि इसका मतलब है फिर ISPR इस पे कोई जवाब दे कौम को जी वो पीछे हैं कि या नहीं है। माजी में भी ये कहा गया। दूसरा उन्होंने कहा जनाब कि हम कबूल नहीं करेंगे, इसका क्या मतलब है, उस पर भी आना चाहिए। तो मेरा ख्याल है सारा हमारे दोस्त जो हैं, जो केस इनके वकील जिस वजह से अकरम शेख ने और सलमान भट्ट साहब छोड़ गए थे, अब आपको वाज़े होना शुरू हो जाएगा। अब ये केस इनकी बुनियाद पे, धमकियों पे, गाली गलोच पे, किसी को बुरा कहने पे, इमरान पे भी, इमरान खान ने तो बात खत्म कर दिया, हमें एतराज़ नहीं रहा। रीज़न उन्होंने ना मेरे ऊपर भी 62-63 लगती है ना, लगा दें पूरी पार्लियामेंट को उड़ा दें, एक दफ़ा तो उसने कहा क्लीन कर, उसके बाद इमरान खान को आप वो नहीं कह सकते। मेरा क्या ख्याल है, उसने ऑफर कर दिया। ठीक है कि उस पे जो इल्जाम है उसकी जाती जिंदगी के हैं, इन पे इल्जाम है इख्तियारात एज प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर वो इस्तेमाल करने का। सर इवन इमरान ने फिर भी कहा है, जो बातें ये कह रहे थे, ये ऑफशोर उनके फलान हैं, बच्चे हैं, बाप नहीं है, माँ नहीं है, फलान, वट एवर जो भी कह रहे हैं, फेयर अनफ मान लेते सारे इल्जाम सच्चे हैं। इमरान तो कह रहे
کہ عدالت لگائے مجھے بھی ڈسکوالیفائی کر دے, ان کو بھی کر دے, باقیوں کو بھی کر دے. سو عمران نے تو آفر کر دیے, آپ حکومت ہیں, آپ کا کام جو ہے وہ یہ کبھی بھی جواز نہیں ہوتا کہ میں نے کوئی چیز غلط کی ہے تو میں کہوں عامر نے بھی تو کی ہے. یہ لا میں کہیں نہیں یہ آپ اس کا بینیفٹ نہیں لے سکتے. لہٰذا یہ تھوڑی سی ان سے میرا خیال ہے ہمیں کہنے کا کوئی فائدہ تو نہیں ہے. اس طریقے سے جو عزت ارن کی تھی پی ایم ایل نواز نے جنرل مشرف کے دور میں, یہ بہت سارے لوگ تھے اس میں, خواجہ آصف صاحب بھی کھڑے تھے, سعد رفیق صاحب, انہوں نے بڑا سفر بھی کیا جنرل مشرف دور میں. ہمارے دلوں میں جو عزت تھی, انہوں نے جمہوریت کے لیے بڑی ان کے بقول لڑائی لڑی. یہ بات کی سمتی سے وہ ساری رسپیکٹ جو ہے نا ایستا نون لیگ میں باعزت کانڈکٹ اس معاملے میں رکھا ہوا ہے, اس کا نام ہے چودھری نثار علی خان. وہ یہ خاندان کے جو ساسوں کی تفصیل ان کو نہیں پتا, انہوں نے اس کے متعلق بات نہیں کی, اور اس کا دفاع بھی اس طرح سے نہیں کر رہے ہیں. میں حالانکہ ان کا بہت بڑا ناقد ہوں, میں ان پہ تنقید کرتا رہا ہوں, مگر یہ آپ عدالت میں چل رہا ہے, ایک تفتیش چل رہی ہے, انہیں سب کو کیا پتا اندروں کی, یا تو یہ ان کو بتایا ہو کہ خاندان کے سازوں کی کیا ٹھیک ہے. عامر صاحب مجھے ایک بریک لینی ہوگی, بریک لیں گے, بریک سے واپس آ کے بھی اس کیس سے متعلق بات کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ شریف خاندان کے ان 45 ممبران کے ناموں کی لسٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے جنہیں بینک آف عمان سے کروڑوں روپے غیر ملکی زر مبادلہ کے نام پر لاہور بھجوائے گئے. بریک لیں گے, ہمارے ساتھ رہیں. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. کلاسز صاحب, شریف فیملی کے 45 ممبران کے ناموں کی لسٹ تو آپ کے پاس ہے, وہ ہم شیئر کریں گے, لیکن ابھی فی الوقت میں یہ جاننا چاہوں گی کہ رحمان ملک صاحب کی جو رپورٹ ہے شریف فیملی کے لیے کتنے مسائل آنے والے دنوں میں یہ کھڑے کر سکتی ہے؟ میرا یہ خیال ہے, جو آئی مسٹ اپریشیٹ, ہم پہلے بھی کہتے رہتے ہیں کہ عدالت نے جتنا میرا خیال ہے ہمارے موجودہ ججز صاحب ہیں جو بینچ سن رہا ہے, جتنی خوبصورت طریقے سے یہ کوشچننگ انہوں نے پہلے پی ٹی آئی کو کی ہے. بڑے ان کے پی ٹی آئی کے وہ جو تھے, آپ کو یاد ہوگا, جو ان کے ہمدرد تھے, بڑے ناراض ہو گئے تھے, جی ہم سے کیوں پوچھا جا رہا ہے, ہمارے اوپر توپو گنوں کا روک کے جی ہم نے ثبوت دینے ہیں, جی فلاں کرنا ہے, وہ آپ ہم سنتے رہتے تھے. اب آپ دیکھیں کہ کتنی خوبصورتی سے ایک جج صاحب نے وہی سوالات جو مخدوم علی خان صاحب کو انہوں نے کیے ہیں, اور میں آپ کو ماننے میں مجھے حرج نہیں ہے, لیٹس ایڈمٹ اٹ آن ٹی وی, جو پوائنٹس جو نقطے اس بینچ نے نکالے ہیں اس کیس کو, ابھی تک میں نے کوئی ایسا ٹی وی پروگرام نہیں دیکھا, بڑے بڑے میں نے یہاں پہ ایکسپرٹ نہیں دیکھے, چاہے اعتزاز ہوں جو بھی ہوں, کہ جنہوں نے وہ باتیں انہوں نے پوچھی ہوں, نکالی ہوں نقطے جو اس بینچ نے, جسٹس کھوسا صاحب نے, اجاز صاحب نے, اور ساتھ میں عظمت شیخ صاحب نے, ایک میرا خیال ہے وہ 5ویں سال ان کے گلزار صاحب ہے میرا خیال ہے ساتھ میں, جتنی انہوں نے بینچ نے اس پہ محنت کی ہے اس کیس پہ, آئی مسٹ اپریشیٹ دا بینچ کے بہت محنت ہے. کھوسا صاحب ہوں, اس میں شیخ صاحب ہوں, اجاز صاحب ہوں, گلزار صاحب, جو بھی سارے, انہوں نے ساری چیزیں, اور آج جو بات ہم کہہ رہے تھے ایستا ایستا اسی پہ آ رہی ہے کہ وہ کہتے ہیں ثبوت کدھر ہیں. بھئی رحمان ملک کی رپورٹ میں سارے ثبوت موجود ہیں, جو 1994 اور 96 کے رحمان ملک صاحب تھے, اور بہت اچھے ملک صاحب تھے, ساری چیزیں لگی ہوئی ہیں, منی لانڈرنگ کی لگی ہوئی ہیں, ثبوتوں کی لگی ہوئی ہیں کہ پاکستان سے پیسہ باہر کیسے بھیجا گیا, باہر سے پیسہ پاکستان کیسے آیا, یہاں پہ کیسے آپ نے, جاوید کیانی نے یہاں پہ جیلی اکاؤنٹس کھولے, قاضی فیملی کے اکاؤنٹ کیسے کھولے, پھر پیسہ لندن کیسے بھیجا, سوئٹزرلینڈ کیسے کیا, اور پھر کیسے آپ نے اس کے ذریعے شمراک جو آف شور کمپنی تھی اس کے اکاؤنٹ میں پیسے کیسے بھیجے گئے, شمراک نے ویگ مولر کو کیسے پیسے بھیجے, جنہوں نے نیلسن اور یہ نسکال جو ہیں وہ چلا رہے, ساری چیزیں اسٹیبلش کی ہوئی ہیں, اور باقاعدہ تصویریں میں پھر فلیٹس کے حوالے سے بھی. لہٰذا میرا خیال ہے عدالت کسی سٹیج پہ رحمان ملک صاحب کو عدالت جانا پڑے گا. اور جیسے میں ابھی عامر نے کہا نا کہ کتنی بھتیجوں کے اپنے بھتیجے جو نیفیوز ہیں ان کی شادیاں کرائیں گے, بچتے رہیں گے, مجھے ایک اور خطرہ ہے, امید ملک صاحب نہیں کریں گے, بہادر آدمی ہیں, کہ وہ پاکستان سے باہر نہیں چلے جائیں گے, کہ تاکہ مجھے بلانا نہ پڑے اور مجھے عدالت نہ پیش ہونا پڑے. جتنی بڑی رپورٹ ہے انہیں آنا چاہیے. آئی ہوپ آئیں گے, بہت بڑا کام کیا انہوں نے, ایک جو کریڈٹ ہے اس کا کریڈٹ عدالت جب بلائے گی تو کیوں نہیں آئیں گے, وہ آئیں گے, آئی ہوپ ہی ول کم, اور ان کو لیٹر بھی لکھ دیا تھا جب پاناما کے حوالے سے. سو ملک صاحب آئیں گے اور کنفرنٹ کریں گے چیزوں کو, اور میرا خیال کنفرم کریں گے. میں تھوڑا سا بتا رہا ہوں جو آج بات وہاں سپریم کورٹ میں ہوئی ہے, یہ نئی چیزیں اب آپ کے سامنے جو ہم تھوڑا سا رکھ رہے ہیں کہ رپورٹ کتنی یہ ڈیمیج کرنے والی ہے ان کو شریف فیملی کے اس کیس کو. یہ 43 نیمز ہیں, اگر ہمارے پروڈیوسر صاحب ذرا اس پہ سکرین پہ ان ناموں کو چلائیں جو رحمان ملک صاحب کی رپورٹ میں ہیں, کہ یہاں سے 14 کروڑ روپیہ وہ پشاور ٹرانسپورٹ ہوا, وہاں پشاور سے وہاں پہ حوالہ ہنڈی کے ذریعے جو لوگ تھے ان کے ذریعے انہوں نے پیسہ جو ہے بینک آف انہوں نے عمان بھیجا سر, وہاں سے اب دیکھیں سی طریقہ واردات دیکھیں, بھائی بھٹنڈے آ رہے ہیں,
14.5 करोड़ रुपए इन्होंने वहां से वापस भेजे, उधर से पैसे इधर से भेजे, उधर से किस किस के नाम पे लाहौर में आए, रेमिटेंसेस शो किए गए। मतलब यह है कि बैरून मुल्क से डॉलर आ रहे हैं, रियाल आ रहे हैं। खुद लॉ बनाया हुआ था कस्टम और इसका टैक्स का कि अगर बैरून मुल्क से डॉलर आ रहे हैं, रियाल आ रहा है, तो उस पर कोई सोर्स ऑफ इनकम भी नहीं होगा, कोई आपसे पूछा भी नहीं जाएगा। अब नाम जरा सुने किस किस को, कोई रिश्तेदार रह नहीं जाता, जरा सुनाए। सुने जनाब, उसमें शाइस्ता अब्बास जो हैं उनके लिए अगर 56 लाख रुपए भेजे गए बैरून मुल्क से पाकिस्तान, और मलिक साहब कहते हैं वही पैसा था जो पहले हुंडी के जरिए भेजा सारे बैंक अकाउंट डिटेल है, सो लिहाजा ये इल्जामात नहीं है, ये सारे बैंक अकाउंट्स एक एक की रसीद साथ है। जी जी, इस शाइस्ता अब्बास 56 लाख रुपए, अब्बास शरीफ 50 लाख रुपए, नुसरत शहबाज 45 लाख रुपए, मोहम्मद अब्बास 20 लाख रुपए, शमीम अख्तर 30 लाख रुपए, सदर बेगम 56 लाख रुपए, तारिक शफी 20 लाख रुपए, नसीम तारिक 20 लाख रुपए, जवेद शफी 10 लाख रुपए, कोकब जवेद 3 लाख रुपए, जहद शफी 30 लाख रुपए, फरजाना जहद 30 लाख रुपए, परवेज शफी 30 लाख रुपए, खालदा परवेज 30 लाख रुपए, शहद शफी 20 लाख रुपए, समरीन शहद 30 लाख रुपए, बानो बेगम 56 लाख रुपए, रियाज मिराज 30 लाख रुपए, यास्मीन रियाज 45 लाख रुपए। ये सारा पैसा ये जहन में रखे बाहर से आ रहा था, पाकिस्तान के बैंकों में जमा हो रहा है। 14 करोड़ रुपए पाकिस्तान के बैंक अकाउंट यूज किए गए हैं, ये सबके अकाउंट्स में पैसा आ रहा था और इसको वाइड किया जा रहा था अकॉर्डिंग टू रहमान मलिक रिपोर्ट। अच्छा, इसमें यास्मीन रियाज 45 लाख रुपए, इलियास मिराज साहब 30 लाख रुपए, शहजाद इलियास 20 लाख रुपए, फिर इजाज मिराज जो हैं उनके 20 लाख रुपए, हनीफा बेगम 56 लाख रुपए, याया सिराज 30 लाख रुपए, इसके बाद नीलोफर याया इनके भी 30 लाख रुपए, इसके बाद खालिद सिराज साहब 20 लाख रुपए, रिहाना खालिद 45 लाख रुपए, फरोख सिराज 30 लाख रुपए। उस दौर की बता रहा हूँ मैं, अब के नहीं है। शमीम बेगम 56 लाख रुपए, फरूक बरकत 20 लाख रुपए, अजमत फरूक 30 लाख रुपए, इकबाल बरकत 20 लाख रुपए, आबदा इकबाल 45 लाख रुपए, हसन बरकत 30 लाख रुपए, हुसैन बरकत 40 लाख रुपए, मकसूदा बेगम 56 लाख रुपए, यूसुफ अजीज 30 लाख रुपए, कौसर यूसुफ 45 लाख, असलम बशीर 31 लाख, फरह असलम 70 लाख, अदरीस बशीर 10 लाख, मैमूना अदरीस 20 लाख रुपए, मोहम्मद तैयब बेचारे सबसे गरीब 35,000 रुपए। कैसे स्प्रेड करके इतनी रकम जो वाइट की गई थी, तो ये सारा इसके अंदर रहमान मलिक के केस की इसीलिए क्योंकि ये बहस रहती है कि जनाब ये सुप्रीम कोर्ट क्योंकि ट्रायल केस नहीं है और क्योंकि कमीशन नहीं बनाया गया तफ्तीश का, तो 2 डॉक्यूमेंट्स तो उनके बाद ऑलरेडी ऑफिशियल हैं। ये रहमान मलिक साहब उस वक्त सरकारी अफसर थे, ये FIA की रिपोर्ट है और ये इसके अंदर तमाम रसीदें, तमाम बैंक अकाउंट आज डॉक्यूमेंट्स और शहादतें मौजूद हैं। और यही वारदात जो आज किया जा रहा था, स्टडी जो अदालत पूछ रही थी उनसे सवाल कि ये 52 करोड़ का, वो इसी उससे कि ये बिल्कुल पैटर्न वही है कि क्या ये अदालत यही पूछना चाह रही थी, क्या ये वही पैटर्न तो नहीं रिपीट हो रहा कि पैसे किस तरीके से बाहर गए हैं और ये पैसे वापस आ रहे हैं, ये इसीलिए की जा रहे हैं। दूसरा यही डार साहब का मैं कह रहा हूँ कि ऑलरेडी जो हल्फिया बयान है, बयान तो छोड़े चलें जी, वो कहते हैं प्रेशर में था जो भी था, उसके अंदर तफसील है कि कौन से अकाउंट में कितना पैसा गया, वो तफसील को देखें तो वो सबूत और शहादतें हैं। बिल्कुल बिल्कुल। क्लास ऑफ लास्ट कुछ कहेंगे वन लाइन भी? मेरा ये ख्याल है केस जो है ना, अभी मेरी एक छोटी सी एक हम्बल सी रिक्वेस्ट है हुकूमत से, क्राइसिस आ जाते होते, पीपल्स पार्टी पे आ गए थे, मेमो गेट इन्होंने बनवाया था नवाज शरीफ ने और शहबाज शरीफ साहब ने, वो उसको भी पीपल्स पार्टी ने बहादुरी से फेस किया। उनके वजीर आजम को आपने डिस्क्वालीफाई कराया, ठीक है, उनको गिलानी साहब को आपने उन पे केसेस बनाए थे, जरदारी साहब पे स्विस केसेस थे, NRO चलाया, बला बला चलाए। पीपल्स पार्टी ने ग्रेस से बर्दाश्त किया, कोई धमकियां नहीं दी, कोई अदालतों पे हमले नहीं कराए, कोई गाली गलोच नहीं की, आपको नहीं की, किसी को नहीं की। थोड़ी सी हिम्मत दिखाएं, इंसान बड़े इंसान पे बड़े क्राइसिस आते, मियां साहब या उनकी फैमिली पे क्राइसिस आ गए, सही है, बस अब ये कि थोड़ी हिम्मत का मुजाहरा इनको भी करना पड़ेगा। जो बड़े होते हुए थोड़ा सा सब्र रखें, थोड़ा सा तहम्मुल रखें, अपनी डिसेंसी, अपनी ग्रूमिंग, अपना फैमिली बैकग्राउंड खत्म हो गया क्या साहब, इस लेवल पे ना चले जाएं कि जिस तरह की गाली गलोच शुरू हो गई है। अगर मेरे लिए कम से कम ये है कि लोगों को अपना कंडक्ट, अपनी डिसेंसी मेरा ख्याल बरकरार। बिल्कुल ठीक है क्लास साहब, अब यही है कि कल तकरीर में जो तजाद है मुख्तलिफ तकारीर में, उस पर बहस मुतवक्किह, अब देखने कल की समाअत कैसी होती है। इसके साथ ही प्रोग्राम अपने काम को पहुंचता, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़।